बिलावल भुट्टो ने 26वीं आईनी तरमीम को बेहतर बनाने के लिए आवाम से तजवीज़ मांग ली। वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ देते हैं जिसमें तमाम वफाकी अकाइयों की मुसावी नुमाइंदगी हो। आईनी अदालत बुनियादी हुकूक, आईनी तशरीह, वफाकी और सूबाई तनाज़ात से मुतालिक मसाइल हल करेगी। जजों की तकर्री का अमल जो जजों के ज़रिए और जजों के लिए होता है ख़त्म किया जाए। जजेस तकर्री के लिए अदालती और पार्लिमानी कमेटियों को ज़म किया जाए। पार्लियामेंट, अदलिया, कानूनी बरादरी को मुसावी कर दिया जाए। मुश्तरका मुसवदा 26वीं आईनी तरमीम को पास करने के लिए सियासी जमातों के वसी तर इत्तफाक राय की बुनियाद बन सकता है। बिलावल भुट्टो का ट्वीट पीपल्स पार्टी का आईनी मुसवदा भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। पंद्रह को जो इन्होंने कॉल दी है, ये 9 मई दोबारा बर्पा करना चाहते हैं। वो क्यों नहीं सुओ मोटो नोटिस लेती, क्यों नहीं वर्डिक्ट देती कि ये 15 का जो मामला है, जो ये जिसका ये ऐलान कर रहे हैं, कॉल जो दे रहे हैं, या आज से एक हफ्ता पहले जो अटैक हुआ है उसके ऊपर जो है अदालती हुक्म क्यों नहीं आया? उनको नोटिस लेना चाहिए इस बात का। उसको रोकने के लिए पूरा माइट जो है रियासत की, पूरी ताकत जो है रियासत की इंशाअल्लाह ताला इस्तेमाल होगी। 15 अक्टूबर की यलगार रोकने के लिए रियासत पूरी ताकत इस्तेमाल करेगी। किसी कीमत पर पाकिस्तान की इज्जत के खिलाफ इक़दामात की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर दिफा का 2 टोक पैगाम। एहतजाज की कॉल PTI की मुल्क दुश्मनी का मुंह बोलता सबूत है। ये जमात मुल्की नहीं ज़ाती मफाद देखती है। साजिश 2014 के धरने से शुरू हुई, इसके बाद 9 मई हुई, विफाक पर चढ़ाई की कोशिश की गई। ये 9 मई दोबारा बर्पा करना चाहते हैं। ये नहीं चाहते कि मुल्क की इज्जत और तौकीर में इजाफा हो। ये नहीं चाहते कि मुल्क की मुईशत बेहतर हो। बानी PTI की साजिशों के ताने बाने मुल्क दुश्मनों से मिलते हैं। PTI वाले मुल्क की तरक्की का रास्ता रोकना चाहते हैं। अदलिया सहूलत कारी कर रही है। अदलिया PTI की एहतजाज की कॉल का नोटिस ले। ये लोग रियासत को ब्लैकमेल करके बानी PTI को रिहा कराना चाहते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। PTI ने 15 अक्टूबर को मुजाहरे की कॉल दे दी। दुश्मन PTI को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इक़्तिदार में आने के बाद PTI का पहला निशाना CPEC था। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होना पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी है। वफाकी वज़ीर हसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इनको इतनी हिम्मत है ना, तो आए अपना एहतजाज खुद आके लीड करे और इस दफ़ा कोई किसी गलत फहमी में ना रहे। पाकिस्तान के खिलाफ ये जो ऐलान जंग है, मैं कैटेगोरिकली कहना चाहती हूँ कि कल तहरीक फसाद ने पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ ऐलान जंग किया है और इस ऐलान जंग का जवाब फिर जैसे जंग के अंदर देना चाहिए वही होगा। और ये साबित कर रहा है कि ये फाशिस्ट जमात अपना एजेंडा टो करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। PTI ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ ऐलान जंग किया है। जंग में जैसे जवाब दिया जाता है वैसे ही होगा। इस बार कोई गलत फहमी में ना रहे। उज़मा बुखारी की वार्निंग, PTM और PTI में कोई फ़र्क नहीं। तहरीक इंसाफ का एक ही मकसद फितना और फसाद फैलाना है। तहरीक इंसाफ सियासी नहीं, दहशतगर्द जमात है। ये फाशिस्ट जमात कुछ भी कर सकती है। ये मुल्क में दंगा फसाद चाहते हैं। बानी PTI ऐसे रिहा नहीं होंगे। अलमीन गंडापुर तामिल फिल्मों के हीरो से भी 4 हाथ आगे निकल आए। PTI ने हमेशा मुल्क की तरक्की के खिलाफ काम किया। SCO पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का एजेंडा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब PTI की एहतजाजी सियासत पर बरहम। एक जमात जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने एक बार फिर 15 तारीख को जिस दिन SCO शुरू होने जा रही है उसके जो है उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया है। आप मुझे बताएं कि वो किसके कहने पर एहतजाज कर रहे हैं? क्या D चौक के एहतजाज से जो आईनी तरमीम है वो ख़त्म हो जाएगी या आपके ब्लैकमेलिंग से ख़त्म हो जाएगी? मुल्क दुश्मनी के साथ ये काम कर रहे हैं, फिर कहते हैं कि हम मुहिब वतन हैं। PTI का D चौक में एहतजाज का ऐलान साजिश है। क्या D चौक में एहतजाज से आईनी तरमीम रुक जाएगी या बानी PTI रिहा हो जाएंगे? PTI ने हमेशा मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार किया। ये मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। हम पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाना चाहते हैं। पाकिस्तान के लिए सबको इकट्ठा होना चाहिए। KP का अमन खराब हो चुका है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया टॉक।
پاکستان شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کی میزبانی کے لیے تیار وزیر اعظم شہباز شریف کا جناح کنونشن سینٹر کا دورہ۔ ایس سی او اجلاس کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ وزیر اعظم کو چیئرمین سی ڈی اے وزارت خارجہ کے حکام کی بریفنگ۔ وزیر اعظم کا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار۔ ایس سی او اجلاس میں چین، روس، بیلاروس کے وزرائے اعظم شرکت کریں گے۔ قازقستان، کرغزستان، تاجکستان اور ازبکستان کے وزرائے اعظم بھی شریک ہوں گے۔ ایران کے نائب صدر بھارت کے وزیر خارجہ ایس سی او میں شرکت کے لیے پاکستان آئیں گے۔ منگولیا کے وزیر اعظم اور چیئرمین کابینہ ترکمانستان کے وزیر خارجہ بھی شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم سائیڈ لائنز پر مختلف عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ معیشت، تجارت، ماحولیات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ سماجی و ثقافتی روابط کے شعبوں میں جاری تعاون پر بات چیت ہوگی۔ ترجمان دفتر خارجہ۔ شہر اقتدار میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے لیے تیاریاں زور و شور سے جاری۔ وفاقی دارالحکومت کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔ مرکزی شاہراہیں رنگ برنگی روشنیوں سے جگمگا اٹھی۔ پھولوں اور دیدہ زیب پودوں سے بھی سجاوٹ اسلام آباد کی شاہراہوں پر مختلف ملکوں کے جھنڈے لہرا دیے گئے۔ افغانستان شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شریک نہیں ہوگا۔ افغانستان کو ایس سی او سیکریٹریٹ کی جانب سے دعوت نہیں دی گئی۔ پاکستان نے بطور ایس سی او چیئر افغانستان کی شرکت میں رکاوٹ نہیں ڈالی۔ افغانستان ایس سی او کا ممبر نہیں، آبزرور ہے، رکنیت غیر فعال ہے۔ دیکھیے جی، اس احتجاج کی جو کال ہے یہ فائنلٹی نہیں ہے۔ ہم ان سے یہ ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ جی آپ ہمارے ایک بندے کو، ہمارے ڈاکٹر کو، ڈاکٹر فیصل سلطان کو یا ان کی بہن کو، نورین صاحبہ کو، آپ ان سے ملوا دیجیے۔ اگر یہ آپ کر دیتے ہیں تو یہ کال واپس ہو جائے گی آٹومیٹیکلی۔ یہ کنڈیشنل ہے، یہ کوئی فائنلٹی نہیں۔ آئینی عدالت کا جو قیام ہے اس میں ہمارے اسٹانس اور مولانا صاحب کا اسٹانس جو ہے وہ ایک ہی ہے۔ ان کے پاس نمبرز نہیں ہیں۔ تب تک 63 ہمارے بندے اگر مولانا صاحب مل بھی جاتے ہیں، جو ہمیں یقین نہیں ملیں گے ان کے ساتھ، اس کے باوجود ان کے پاس 7 نمبر کم ہے۔ 15 اکتوبر کو احتجاج کی کال فائنل نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی سے ڈاکٹر یا ان کی بہن کی ملاقات کرائی جائے۔ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہو جائے گی تو احتجاج نہیں ہوگا۔ حکومت اس بات کو انا کا مسئلہ کیوں بنا رہی ہے؟ بانی پی ٹی آئی کی صحت بارے خدشات ہیں۔ پنجاب حکومت کی بات پر یقین کرنے کو تیار نہیں۔ ریاست نے پستائیت کا مظاہرہ کیا۔ آئینی عدالت پر پی ٹی آئی اور مولانا کا ایک ہی موقف ہے۔ حکومت کے پاس نمبر پورے ہوتے تو مولانا سے رابطہ نہ کرتے۔ ہمارے ارکان اسمبلی حکومت کے ساتھ نہیں جائیں گے۔ پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن کی دنیا نیوز کے پروگرام ٹونائٹ وتھ سمر عباس میں گفتگو۔ تقریباً تمام تر مسودہ جو ہے وہ ہم نے آپس میں ڈیبیٹ کر لیا ہے، ڈسکس کر لیا ہے کہ مینلی تو ہم پھنسے ہوئے ہیں کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ اور کانسٹیٹیوشنل بینچز پہ۔ تو دیکھتے ہیں کہ کچھ تھوڑا سا یہ اس ہماری طرف آئیں، کچھ ہم ان کی طرف آئیں، دونوں ایک دوسرے کی باتوں کو جو ہے نا کسی طرح سے ایڈجسٹ کریں۔ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ قوم کے مفاد میں آگے بڑھا جائے۔ جمعیت علماء اسلام نے آئینی عدالت کے بجائے آئینی بینچ کی تجویز دے دی۔ 200 آئینی کیسوں کے لیے آئینی عدالت بنانا مناسب نہیں، اس کا حل سپریم کورٹ کے بینچ ہے۔ ہم نے کہا کہ سپریم کورٹ کا آئینی بینچ بنایا جائے۔ ہمارا 24 نکاتی ڈرافٹ حکومت کے 56 نکاتی مسودے کا جواب ہے۔ پیپلز پارٹی اور ہمارے ڈرافٹ میں صرف آئینی عدالت اور بینچ کا فرق ہے۔ پیپلز پارٹی کے باقی ڈرافٹ پر ہمیں کوئی اعتراض نہیں۔ آئینی عدالت اور بینچ کے حوالے سے معاملہ رکا ہوا ہے۔ امید ہے کہ جلد دونوں جماعتیں مشترکہ ڈرافٹ پر اتفاق کر لیں گی۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کی گفتگو۔ پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام کا زرداری ہاؤس میں مشاورتی اجلاس۔ آئینی ترمیم کے مسودوں کے بنیادی نکات پر غور۔ آمادگی پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آئینی ترمیم ہرگز عدالت پر حملہ نہیں ہے۔ کوئی چیز پرفیکٹ نہیں ہوتی، آئینی ترمیم بھی پرفیکٹ نہیں ہوگی۔ آئینی ترمیم میں شفافیت لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ سینیٹر شری رحمان۔
آئینی ترمیم پر اتفاق رائے پیدا کرنے کا مشن خورشید شاہ کی زیر صدارت پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس JUI نے اپنا مجوزہ ڈرافٹ کمیٹی میں پیش کر دیا. مجوزہ آئینی ترمیم پر سیاسی جماعتوں میں اتفاق رائے نہ ہو سکا. آئینی ترمیم سے متعلق مسودوں پر غور کے لیے 5 رکنی ذیلی کمیٹی تشکیل. وزیر قانون اعظم رضید تارڑ سربراہ مقرر. نوید قمر، بیرسٹر گوہر، انوشا رحمان اور کامران مرتضیٰ کمیٹی میں شامل. ذیلی کمیٹی حکومت سمیت دیگر جماعتوں کے مسودوں کا جائزہ لے گی. ذیلی کمیٹی 2 روز میں خصوصی کمیٹی کو رپورٹ پیش کرے گی. پارلیمانی خصوصی کمیٹی کا اجلاس پیر کو پھر طلب. نمبر پورے نہیں ہوں گے تو آئینی ترمیم نہیں ہوگی. ساری جماعتوں کے مسودوں میں کوئی اصولی اختلاف نہیں. ذیلی کمیٹی 2 روز میں صفارشات خصوصی کمیٹی کو دے گی. PTI کے تمام تحفظات دور کرنے کی یقین دہانی کی گئی ہے. سینیٹر عرفان صدیقی کی گفتگو.